अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आयत नंबर 167 तक हम पढ़ चुके। सूरतुल अल आराफ पारा हमारा 9वां चल रहा है। और आज हम अगली आयत की तरफ जाने से पहले फिर रिकैप कर लेते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वस्अलहुम अनिल क़रयतिल्लती कानत हाज़िरतल बहरी इज़ यअदून फ़िस सब्ति इज़ तअतीहिम हितानुहुम यौम सब्तिहिम शुर्रअन व यौम ला यस्बितून ला तअतीहिम कज़ालिका नबलूहुम बिमा कानू यफसुकून। और इनसे यानी यहूद से इस बस्ती का हाल भी पूछिए जो समुंदर के किनारे वाक़या थी। वो लोग सब यानी हफ्ते के दिन अहकाम इलाही की खिलाफ वर्जी करते थे। हफ्ते के दिन तो मछलियाँ बुलंद हो कर पानी पर ज़ाहिर होती थीं और हफ्ते के अलावा बाकी दिनों में गायब ही रहती थीं। इसी तरह हमने इन्हें इनकी नाफरमानियों की वजह से आजमाइश में डाल रखा था। और वो वक्त भी याद करो जब इनमें से कुछ लोगों ने दूसरों से कहा कि तुम ऐसे लोगों को क्यों नसीहत करते हो जिन्हें अल्लाह हलाक करने वाला या सख्त सज़ा देने वाला है। तो इन्होंने जवाब दिया, इसलिए कि हम तुम्हारे परवरदिगार के यहाँ माजरत कर सकें और इसलिए भी कि शायद वो नाफरमानी से परहेज़ करें। फिर जब इन्होंने इस नसीहत को बिल्कुल ही फरामोश कर दिया जो इन्हें की जा रही थी, तो हमने इन लोगों को तो बचा लिया जो बुराई से रोकते थे, और उन लोगों को जो जालिम थे इनकी नाफरमानियों की वजह से बहुत बुरे अजाब में पकड़ लिया। फिर जब वो सरकशी करते हुए वही काम करते रहे जिनसे इन्हें मना किया गया था, तो हमने इन्हें हुक्म दिया जलील व ख्वार बंदर बन जाओ। और याद करो जब तुम्हारे परवरदिगार ने ये ऐलान किया कि वो क़यामत के दिन तक बनी इसराइल पर ऐसे लोग मुसल्लत करेगा जो इन्हें बदतरीन अजाब देते रहें। बिलाशुबा आपका परवरदिगार मुकर्रर वक्त आ जाने के बाद अजाब देने में देर नहीं करता, और बिलाशुबा वो बख्शने वाला और मेहरबान है। आयत नंबर 168। वक़त्तअनाहुम फ़िल अर्दि उममा मिनहुमुस्सालिहून व मिनहुम दूना ज़ालिक व बलौनहुम बिल हसनाति वस्सय्यिआति लअल्लहुम यरजिऊन। और हमने इन्हें टुकड़े टुकड़े करके ज़मीन में कई ग्रोहों में तकसीम कर दिया। इनमें से कुछ तो नेक लोग हैं और दूसरे इनसे मुख्तलिफ हैं, और हम इन्हें अच्छे और बुरे बुरे हालात से आजमाते रहे कि शायद वो अल्लाह की तरफ पलट आएं। असलाफ यहूद का किरदार, यानी यहूद को तफरकाबाजी के अजाब में मुब्तला कर दिया जिसमें आजकल मुसलमान भी मुब्तला हैं, जिसकी वजह से कौम की साख ख़त्म हो जाती है, उम्मत की वहदत पारा पारा हो जाती है और दुनिया की नज़रों में वो हकीर बन जाती है। इसीलिए अल्लाह ताला ने फ़िरकाबाज़ी को अज़ाब की एक मुस्तकिल किस्म करार दिया है। नीज़ सूरह अल अनाम में भी इसके बारे में मज़ीद तफ़सीलात आती हैं। आयत नंबर 169। फ़खलफ़ मिन बअदिहिम खल्फ़ुन वरिथुल किताब याख़ुज़ून अरज़ हाज़ल अदना व यक़ूलून सयुग़फ़रु लना व इन यअतीहिम अरज़ुम मिस्लुहु यअख़ुज़ूहु अलम युअख़ज़ अलैहिम मीसाकुल किताबी अल्ला यक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़्क़ व दरसू मा फ़ीही वद्दारुल आख़िरतु ख़ैरुल लिल्लज़ीना अफ़ला यत्तक़ून। फिर इनके बाद नाखलफ लोग इनके जानशीन हुए जो किताब के वारिस बनकर इसी दुनिया की ज़िंदगी का माल समेटने लगे और कहते हैं कि हमें माफ़ कर दिया जाएगा, और अगर वैसा ही दुनिया का माल फिर इनके सामने आए तो इसे ले लेते हैं। क्या इनसे किताब में ये अहद नहीं लिया गया था कि वो दीन और हक बात के सिवा अल्लाह से कोई बात मंसूब नहीं करेंगे, और ये बात वो पढ़ते भी रहे जो किताब में मज़कूर थी, और आखिरत का घर तो अल्लाह से डरने वालों ही के लिए बेहतर है। क्या तुम्हें इतनी भी समझ नहीं आती? यानी इन यहूद के असलाफ, यानी जो बड़े पुराने लोग थे, में से कुछ अच्छे लोग भी थे और कुछ फासिक थे, अगरचे अक्सरियत इन फासिकों ही की थी, मगर इनके असलाफ तो बिल्कुल नाखलफ और नाहल साबित हुए।
ان کے اخلاف تو بالکل ہی ناخلف اور نااہل ثابت ہوئے، یعنی بعد میں آنے والے۔ انہوں نے اللہ کی کتاب کو بیچنا شروع کر دیا اور دنیا کے کتے بن گئے۔ مزید ستم یہ کہ وہ یہ بھی سمجھتے تھے کہ ہم جیسے بھی عمل کریں ہمیں اللہ عذاب نہیں کرے گا اور معاف کر دے گا، کیونکہ ہم انبیاء علیہ السلام کی اولاد ہیں اور اللہ کے چہیتے لاڈلے ہیں۔ پھر بجائے اس کے کہ وہ گناہ کر کے نادم اور شرمسار ہوں اور اللہ کے حضور توبہ کریں، وہ پھر سے تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ کوئی آدمی فتویٰ یا مسئلہ پوچھنے والا آئے تو اس سے بھی رشوت لے لے یا مال و دولت جھاڑ لے، حالانکہ ان سے یہ پختہ عہد لیا گیا تھا کہ وہ کوئی غلط اور ناحق بات اللہ کی طرف منسوب نہیں کریں گے، اور یہ بات وہ کتاب میں پڑھتے پڑھاتے بھی ہیں۔ اس کے باوجود انہوں نے اللہ کے ذمہ یہ بات لگا دی کہ وہ جیسے بھی عمل کریں انہیں یہ عذاب اللہ نہیں دے گا، کیونکہ وہ انبیاء علیہ السلام کی اولاد اور اللہ کے چہیتے ہیں۔ کیا یہ بات وہ تورات سے دکھلا سکتے ہیں؟ اور پھر اسی آیت میں کہا گیا کہ اللہ یقولوا علی اللہ الا الحق و درسوا ما فیہا وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ، کہ اس جملے کے دو مطلب ہیں کہ ایک دونوں ہی درست ہیں۔ ایک یہ کہ آخرت کا گھر اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے بہتر ہے، جیسا کہ ترجمہ کیا گیا ہے، اور جو اللہ سے نہیں ڈرتے ان کے لیے ہرگز بہتر نہیں، انہیں وہاں عذاب اور دکھ ہی سہنا پڑے گا۔ اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے ڈرنے والے لوگ بہرحال آخرت ہی کے گھر کو بہتر سمجھتے ہیں اور دنیا کے مقابلے میں آخرت ہی کے گھر کو ترجیح دیتے ہیں، اور یقین رکھتے ہیں کہ ان کی اخروی زندگی اس دنیا سے بدرجہ بہتر ہوگی۔ کاش تم لوگوں کو اس بات کی سمجھ آتی۔ آیت نمبر 170، وَالَّذِينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ إِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُصَلِّينَ، اور جو لوگ اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑتے اور نماز قائم کرتے ہیں، یقینا ہم میں سے نیک کردار لوگوں کا اجر ضائع نہیں کریں گے۔ تو ہر معاشرے میں کچھ انصاف پسند لوگ بھی ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان ناخلف لوگوں سے جن کی اوپر صفات بیان کی گئی ہیں، یعنی جو تفرقہ بازی کرتے ہیں اور لوگوں کو دین کے بارے میں غلط مشورے اور غلط فتوے دیتے ہیں، ان لوگوں کو مستثنی کر دیا جو دینداری کے ساتھ دین پر قائم رہتے ہیں اور نماز کی پابندی کرتے ہیں، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ معاشرے میں خواہ کتنا فساد پھیل چکا ہو، کچھ نہ کچھ لوگ ایسے نکل ہی آتے ہیں جو اللہ سے ڈرنے والے، اپنے دین کا خیال رکھنے والے ہوتے ہیں، اور اللہ ایسے لوگوں کو ضرور ان کے اچھے اعمال کا بدلہ دے گا، کیونکہ اس کے عدل کا یہی تقاضا ہے۔ پھر آیت نمبر 171، وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے ان پر پہاڑ کو اس طرح لا کھڑا کیا تھا گویا وہ صاحبان تھا، اور انہیں یقین ہو چلا تھا کہ وہ ان پر ابھی گرنے والا ہے۔ اس وقت ہم نے انہیں حکم دیا کہ جو کتاب ہم نے تمہیں دی ہے اسے مضبوطی سے پکڑو، اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اسے یاد رکھو تاکہ تم پرہیزگار بن سکو۔ اس آیت کی جو شرح ہے، تشریح، ہم پیچھے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 63 میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ جب بنی اسرائیل کو ہر طریقے سے سمجھا لیا اللہ تعالیٰ نے اور پھر بھی وہ تورات کے احکامات پر عمل کرنے والے نہیں تھے، تو اللہ تعالیٰ نے کوہ طور کو اٹھایا اور ان کے سروں کے اوپر معلق کر دیا، یعنی جیسے کسی کو ڈنڈے کے ذریعے سے سمجھایا جا رہا ہوتا ہے، تو ان کے ساتھ یہ حربہ بھی کیا گیا، اور جب پہاڑ ان کے سروں پر معلق ہوا اور انہیں یقین ہو گیا کہ یہ ہمارے اوپر گرنے والا ہے، تو اس وقت پھر انہوں نے اللہ سے دوبارہ وعدہ کیا تھا کہ وہ تورات پر عمل کریں گے، اللہ کی فرما برداری کریں گے، انبیاء کی اتباع کریں گے۔ لیکن وہیں پہ ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ جیسے ہی کوہ طور ان کے سروں سے اللہ تعالیٰ نے واپس ہٹایا تو یہ پھر اپنی پرانی روش پر اتر آئے۔ آیت نمبر 172، وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَٰذَا غَافِلِينَ، اور وہ وقت بھی یاد کرو جب آپ کے پروردگار نے بنی آدم کی پشتوں سے ان کی اولاد کو نکالا اور انہیں خود اپنے اوپر
गवाह बनाकर पूछा, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं? वो अरवा यानी रूहें कहने लगीं, क्यों नहीं, हम ये शहादत देते हैं, और ये इसलिए किया कि क़यामत के दिन तुम न कहने लगो ये कि हम तो इस बात से बिल्कुल ही बेखबर थे। साबका आयत में एक ख़ास अहद का ज़िक्र था जो यहूद से लिया गया था, और इस आयत में आम अहद का ज़िक्र है जो फ़र्दन फ़र्दन तमाम इंसानों से लिया गया था। और ये उस दौर का वाक़या है जब अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम को पैदा कर चुके थे और खिलाफत अर्ज़ी के लिए इन्हें मुंतखब भी कर चुके थे। तो किताब और सुन्नत की तसरीहात से ये भी मालूम होता है कि आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने के बाद अल्लाह ताला ने इनकी पुश्त पर हाथ फेरा और इनकी नस्ल से ता क़यामत पैदा होने वाली औलाद की रूहों को अपने सामने हाज़िर कर लिया, और इन अरवाह को वही शक्ल अता की गई जो इनकी पैदाइश के बाद इन्हें मैसर होने वाली थी, और बाज़ अहादीस के मुताबिक इन अरवाह की शक्ल चूंटियों की सी थी। फिर इन अरवाह को मुखातिब करके अल्लाह ने फरमाया कि इस बड़ी कायनात को खूब देखभाल कर बतलाओ कि यहाँ मेरे सिवा तुम्हें कोई और परवरदिगार नज़र आता है, और क्या तुम्हारा परवरदिगार मैं ही नहीं? तो इन सब अरवाह ने मिलकर यकीन के साथ ये शहादत दी कि ए अल्लाह, सिर्फ तू ही हमारा परवरदिगार है। बिल अल्फाज दीगर ये इस बात की शहादत थी कि हम कभी किसी दूसरे को तेरा शरीक नहीं बनाएंगे। तो इस अहद को अहद अलस्त कहा जाता है। इसकी मज़ीद तफसीलात क्या हैं कि ये वाक़या महज़ तमसीली तौर पर नहीं बयान किया गया, मिसाल नहीं दी गई जैसा कि बाज़ लोगों का ख़्याल है, बल्कि इस ख़ारजी कायनात में फ़िल वाक़या इसी तरह वक़ूअ पज़ीर हुआ जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम की खिलाफत के मुतल्लिक़ आदम की तख्लीक से पहले अल्लाह ताला का फ़रिश्तों से मुकालमे का ज़हूर वाक़या हुआ था, जो हम पहले पढ़ चुके हैं सूरह बकरा में। और ये इकरार इसलिए लिया गया था कि खिलाफत अर्जी की बुनियाद इस वक्त तक उठ ही नहीं सकती थी जब तक इंसान इन दो बातों का इकरार ना कर ले। एक ये कि इस कायनात का यकीनी तौर पर कोई खालिक मौजूद है, और दूसरा ये कि वही खालिक इस कायनात की तरबियत करके इसको हद कमाल तक पहुंचाएगा, और इसके सिवा कोई परवरदिगार नहीं। गोया यही शहादत खिलाफत अर्जी के लिए बुनियादी पत्थर का काम देती है। अगर इस बुनियाद को नीचे से खींच लिया जाए तो खिलाफत अर्जी का तस्वुर भी ख़त्म हो जाएगा। लिहाजा बनी आदम की तमाम तर अरवा में इसी बुनियादी हकीकत की तुखमरेजी कर दी गई। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि अगर यह हद इतना अहम था तो इंसान को याद क्यों नहीं रहता? इसका इल्ज़ामी जवाब ये है कि इंसान को तो ये भी याद नहीं कि वो अपनी माँ के पेट में रहा था, फिर इससे पैदा हुआ, कहाँ पैदा हुआ, किस वक्त हुआ। गर्ज ये बेशुमार ऐसी बातें हैं जो इंसान को याद ना रहने के बावजूद अपनी जगह पर ठोस हकीकत रखती हैं। लिहाजा याद ना रहने का उज़र माकूल नहीं हो सकता, और हकीकी जवाब ये है कि अल्लाह ताला को ये मंजूर ही नहीं था कि वो हैद इंसान को हर वक्त याद रहे, क्योंकि इस सूरत में इंसान अल्लाह से बगावत और इसकी नाफरमानी कर ही नहीं सकता था। और ये बात मशीयत इलाही के ख़िलाफ़ है, क्योंकि ये दुनिया इंसान के लिए दारुल इम्तिहान है। लिहाजा इस वाक़ये को इंसान के शऊर में नहीं बल्कि तहत शऊर या वजदान में रख दिया गया, और ये इसी दाइये का असर है कि बाज़ दफ़ा पक्के काफिर और दहरिये किस्म के लोग भी अल्लाह की ज़ात को तस्लीम करने पर मजबूर हो जाते हैं, या मुसीबत के वक्त लाशऊरी तौर पर अल्लाह को पुकारने लगते हैं। इस ऐत के लाशऊर में मौजूद होने का दूसरा सबूत यह है कि इंसान में दो तरह की इस्तेदादें रखी गई हैं, एक बिलकुव्वत और दूसरी बिलफेल। यानी मसलन एक इंसान पेंटिंग बनाना चाहता है या पेंटर बनना चाहता है तो वो इसी सूरत में मुमकिन है जबकि इसमें ये इस्तेदाद या कुव्वत मौजूद हो, यानी वो पेंटर बनने की सलाहियत रखता हो, फिर इसे इसके मुताबिक खारजी माहौल मैसर आ जाए, यानी इसे कोई उस्ताद वक्त और मुतल्लका आलात और सामान मिल जाए तो मेहनत से वो पेंटर बन जाएगा। इसी वक्त इसकी वो इस्तेदाद जो बिलकुव्वत थी वो बिलफेल में तब्दील हो गई, और अगर इंसान ये चाहे कि वो फरिश्ता बन जाए तो वो कभी नहीं बन सकेगा, ख्वाह लाखों कोशिशें करे, क्योंकि इसमें फरिश्ता बनने की इस्तेदाद बिलकुव्वत मौजूद ही नहीं। कुरान किस लिहाज से ज़िक्र व तज़किरा कर रहा है अहद अलस्त का? अब हमारा दावा ये है कि इस अहद अलस्त की याद और खिलाफत अर्जी की इस्तिताअत इंसान में बिलकुव्वत मौजूद है। फिर जब इसे खारिज से यानी मुवाफिक माहौल और सामान मैसर आ जाता है तो इसकी यही इस्तेदाद बिलफेल में तब्दील हो जाती है। मुवाफिक सामान और माहौल से यहाँ मुराद अल्लाह ताला के पैगंबर और इसकी किताबें हैं जो इंसान की इस्तेदाद को सही रास्ते पर चला देती हैं। तो इस माहौल से ऐसा
اچھا عنصر وجود میں آتا ہے جو خلافت کی ذمہ داریوں کو سنبھالنے کے معیار پر پورا اترتا ہے۔ اسی لیے قرآن میں انبیاء اور رسل علیہ السلام کو مذکر یعنی اس عہد الست بربکم کی یاد دہانی کرانے والے، اور خود قرآن کو ذکر اور تذکرہ یاد دہانی کہا گیا۔ گویا انبیاء علیہ السلام ان کتابوں کا یہ انبیاء علیہ السلام اور کتابوں کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ استعداد انسان کے اندر بالقوت جو موجود تھی اسے یاد کرائیں اور اسے یاد کر کے اس عہد کے مطابق عمل کرنے پر ابھاریں۔ تو اس سے کیا پتہ چلا کہ ہم سب لوگوں کو یعنی جتنی بھی روحیں دنیا میں آئی ہیں ان سب سے اللہ تعالیٰ نے عہد الست لیا ہوا ہے۔ ہم سب کو پتہ ہے کہ ہمارا اس کائنات کو بنانے والا اللہ ہے اور ہمارا رب اللہ ہے، اور ہم نے صرف اسی کی فرما برداری کرنی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب ہم کسی کو قرآن کلاس میں لاتے ہیں تو پہلے دن وہ حیران ہو جاتا ہے کہ یہ کون سی دنیا ہے اور کیا ہو رہا ہے یہاں پر، لیکن آہستہ آہستہ وہ اس ماحول کا عادی ہوتا جاتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ وہ تو بنا ہی اس ماحول کے لیے تھا۔ تو ہم سب کے اندر وہ عہد اللہ تعالیٰ نے ڈالا ہوا ہے، صرف اس عہد کو ابھارنے کے لیے، نکالنے کے لیے، یاد کرنے کے لیے ہمیں قرآن کلاس کا ماحول چاہیے۔ آیت نمبر 173، او تقولو انما اشرک آباؤنا من قبل وکننا ذریۃ من بعدہم افتہلکونا بما فعل المبطلون، یا یہ کہہ دو شرک تو ہم سے پہلے ہمارے آباء و اجداد نے کیا تھا اور ہم تو ان کے بعد کی اولاد تھے، کیا ہمیں تو اس قصور میں ہلاک کرتا ہے جو غلط کاروں نے کیا تھا۔ تو عہد الست اور تمام حجت، اس ازلی عہد کی اللہ تعالیٰ نے دو یعنی مقاصد بیان فرمائی۔ ایک یہ کہ انسان پر اتمام حجت ہو جائے اور کوئی مشرک، ملحد، کافر یا نافرمان انسان قیامت کے دن یہ نہ کہہ سکے کہ ہمیں تو اس حقیقت کا بالکل پتہ ہی نہیں تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس عہد کو سمجھنے کی استعداد بھی انسان کے اندر رکھ دی ہے اور خارج میں انبیاء اور کتابیں بھی بھیج دی ہیں۔ اور دوسری یہ کہ انسان اپنی سابقہ نسلوں پر یا بگڑے ہوئے ماحول پر اپنی گمراہی کی ذمہ داری ڈال کر خود کو بری ذمہ نہیں کر سکتا، کیونکہ ہر شخص سے یہ عہد انفرادی طور پہ لیا گیا تھا۔ وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اصل میں مشرک یا قصوروار تو ہمارے بڑے بزرگ تھے اور ہمیں محض ان کی اولاد ہونے کی سزا کیوں دی جا رہی ہے، کیونکہ ہم دنیاوی معاملات میں اپنے بہتر مستقبل کے لیے ماحول اور ہر اچھی چیز چوز کر لیتے ہیں، تو پھر ہم آخرت کے لیے کیوں آباء و اجداد کو فالو کریں گے، دین کے معاملے میں کیوں آباء و اجداد کو فالو کریں گے؟ جیسے ہم دنیا کے لیے تحقیقات کرتے ہیں، جیسے ہم میں سے کوئی یہ نہیں کہتا کہ میں اپنے دادا والے اسکول میں پڑھوں گی کیونکہ میرے دادا اسکول میں پڑھتے تھے، یا کوئی ہم میں سے یہ نہیں کہتا کہ جس طرح کے کپڑے میری دادی یا نانی پہنتی تھی میں اس طرح کے کپڑے پہنوں گی، اور جس طرح کا گھر ان کا تھا بس میرا گھر بھی ویسا ہی ہو اور ویسا ہی کھانا ہو جیسا وہ کھاتے تھے۔ کیونکہ دنیا کے معاملے میں تو ہم اچھے سے اچھی تحقیقات کر کے اپنا معاملہ سیدھا کرتے ہیں اور اپنی مرضی سے چلتے ہیں، لیکن دین کے معاملے میں چونکہ ہم دین سے بھاگتے ہیں، دین پر عمل نہیں کرنا چاہتے، تو ہم یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ جو ہمارے بڑے کرتے تھے ہم وہی کریں گے۔ تو یہ بہانہ یہاں پر کیا بتایا گیا کہ عہد الست لینے کا یہ بھی ایک وجہ تھی کہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ دین کو بھی پڑھنا ہے، سیکھنا ہے اور سمجھنا ہے، اس طرح کا بہانہ وہاں پر نہیں چلے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے تمام روحوں سے یہ عہد لیا تاکہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ مجھے اس چیز کے بارے میں نہیں پتا تھا۔ تو ایک تو اللہ نے وہاں عہد لیا، اور دوسرا اللہ تعالیٰ نے پیغمبر اور کتابیں، اور آج کے دور میں تو کوئی ایسا بہانہ چل ہی نہیں سکتا کہ کوئی یہ کہے کہ مجھے یہ نہیں سننے میں آیا کہ دین اسلام اصل دین ہے۔ آیت نمبر 174، وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اور ہم اپنی آیات اسی طرح تفصیل سے بیان کرتے ہیں اور اس لیے کرتے ہیں کہ لوگ رائے راست کی طرف لوٹ آئیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک یعنی پچھلی تمام کتابیں اور انبیاء بھی اس لیے دیے کہ ہر دور کے لوگ اپنے انبیاء کو فالو کرتے ہوئے سیدھے راستے پہ آئیں، اور مجھے اور آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت عطا کی جو کہ پہلے دن سے آج تک اور قیامت تک بالکل اپنی اصل حالت میں ہمارے پاس موجود ہے۔ قرآن پاک کی شرح تفسیر بھی حدیث سے ہی کی جا رہی ہے، اور ہمارے لیے بھی کوئی بہانہ نہیں ہے کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ ہمیں پتہ نہیں تھا کہ دین کو بھی پڑھنا اور سمجھنا ہے۔ آج بھی جو لوگ دین سے یا قرآن سے دور ہیں انہیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ قرآن کے بغیر نہ ان کی دنیا کی زندگی سنور سکتی ہے اور نہ ہی آخرت میں وہ سرخرو ہو سکتے ہیں۔ اس لیے تمام تر دنیا کی مصروفیات اور کاموں کے باوجود ہمیں دین سیکھنے کے لیے بہرحال وقت نکالنا ہوگا، اور دین کو بھی دنیا سے زیادہ ترجیح دینی ہوگی، تبھی
آخرت کی کامیابی ہوگی، ورنہ اگر ہم دین کو ایک سائڈ پہ رکھ کے چلیں گے تو پھر ہم اس طرح کے خواب ہمیں نہیں دیکھنے چاہیے کہ ہم مرتے ہی سیدھے جنت میں چلے جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین کی بہترین سمجھ عطا فرمائے اور دین پر چلنے کے لیے ہمیں توفیق عطا فرمائے، ہمارے اندر استعداد پیدا کرے کہ ہم دین کو سب چیزوں سے زیادہ اہم رکھیں اور دنیا کو صرف ضرورت کے لیے لے کر چلیں۔ آمین۔ اللہم وفقنا لما تحب و ترضى۔ اللہم انا نسألک الحسن الخاتمہ۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین الہی آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔